بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، کوئی عمل بھی جو دائمی ہوتا ہے، یعنی ہمیشہ کا ہوتا ہے، اسے اللہ رب العزت بہت پسند فرماتے ہیں. ایک دن کوئی بھی عمل کر کے چھوڑ دیا جائے، فائدہ تو اس کا بھی ہے، لیکن جتنا فائدہ ہمیشہ عمل کرنے سے ہے، اتنا ایک دن سے فائدہ نہیں ہوتا. اللہ کی طرف سے حکم بھی یہی ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت بھی کرو، تو وہ بھی روزانہ کرو، اگرچہ تھوڑی ہی کیوں نہ ہو. اس لیے نمازیں بھی روزانہ کی ہیں. اگر کوئی بندہ کبھی پڑھتا ہے، کبھی نہیں پڑھتا، یا ایک دن میں پانچ کی جگہ چار پڑھتا ہے یا تین پڑھتا ہے، اس میں کمی کر دیتا ہے، تو وہ ایسے ہے جس طرح اس نے پڑھی ہی نہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن میں پابندی کا اللہ کی طرف سے حکم ہے، اور کچھ چیزیں ہیں جو بندہ اپنے لیے خود ان کو اس کا ایک ٹائم ٹیبل بنا لیتا ہے، اب خود اس کا پابند ہو جاتا ہے. وہ زیادہ لمبی چوڑی وہ نہیں ہونی چاہیے، مختصر ہونی چاہیے، تاکہ بندہ اس میں اکتائے بھی نہیں. ایک ہی دفعہ لمبے وظائف کر لیتا ہے، کوئی لمبی دعائیں مانگتا ہے، تو دوسرے دن اس کا دل نہیں چاہے گا. اس لیے مختصر چیز کو اللہ نے پسند فرمایا ہے. تو اس رجب کے مہینے میں بھی پورے مہینے کا عمل ہے، 30 دن ہوں یا 29 دن. سب سے پہلے تو آپ ایک مرتبہ یا 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، اور اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں، اور 7 مرتبہ ہی سورہ اخلاص پڑھیں، اور 7 مرتبہ استغفار کریں. استغفار یہ کرنا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اے اللہ، میں تجھ سے بخشش چاہتا ہوں ہر گناہ سے، ہر جرم سے میں معافی چاہتا ہوں. من کل ذنب کا مطلب ہے ہر قسم کی جو مجھ سے لغزش ہو گئی، کوتاہی ہو گئی، کوئی بھی مجھ سے کسی معاملے میں کمی واقعہ ہو گئی، میں اللہ تجھ سے پناہ مانگتا ہوں. جب یہ دعا بندہ 7 مرتبہ کرتا ہے، تو اس کا اتنا بڑا اجر ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ وہ بڑا خوش نصیب آدمی ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دے دی اور بتا دیا کہ استغفار کرنے والا قیامت والے دن خوش نصیب ہوگا. اللہ اس کی دنیا میں دعائیں قبول کرے گا، اور اس کا بہترین اجر آخرت میں ملے گا. اس لیے 7 مرتبہ آپ نے استغفار کرنا ہے. یہ تو اس ترتیب سے کریں، اور اس کے آخر میں بھی 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا، آپ جو بھی دعا مانگیں گے اللہ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا. بندہ محتاج ہے، اللہ کا محتاج ہے. یہ دعا سب سے پہلے کرنی ہے کہ یا اللہ، تو مجھے اپنا ہی محتاج رکھنا، دنیا کے اندر کسی بندے کا محتاج نہ رکھنا، مجھے ذلت اور رسوائی سے بچانا. یہ دعا سب سے پہلے کریں. جب اللہ ہی آپ کا کارساز بن جائے گا، مشکل کشا بن جائے گا، تو اللہ دوسروں کی محتاجی اور ذلت سے بچائے گا. یہ وظیفہ آسان سا ہے، مختصر سا ہے. یہ میری محترم مائیں، بہنیں، بیٹیاں بھی کر سکتی ہیں. استغفار اس کے علاوہ آپ کا جتنا جی چاہتا ہے وہ کرتے رہیں، لیکن یہ ترتیب ضروری رکھیں. 24 گھنٹوں میں ایک وقت، وہ دن میں کوئی وقت ہو یا رات میں کوئی وقت ہو، کسی وقت بھی
آپ اول آخر درود پاک پڑھ کے سات مرتبہ سورہ فاتحہ، سات مرتبہ سورہ اخلاص اور سات مرتبہ استغفار کریں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے.